Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sallama bi sunnatihi ila yaumil qiyamah. Brother Islam, nauyuban saatiyo huwatin yang ilah. दुनिया में इंसान जिंदगी गुजारता है तो जब इंसान की जिंदगी में नेमतें होती हैं, खुशी होती है, मसरत के मौके आते हैं, तो वैसे ही मसाइब, परेशानियां और तकलीफात इंसान की जिंदगी का लाजिमी हिस्सा है। तकलीफ, परेशानी और मुसीबतों के मौके पर कुरान मजीद ने इंसान को सब्र करने का हुक्म और सब्र करने वालों के लिए अल्लाह ताला ने बहुत सारी फजीलतें बयान की कुरान मजीद की मुख्तलिफ आयात में। आप पढ़ते चले जाएं, अल्लाह ताला ने सब्र करने वालों का जो मकाम, जो मर्तबा और उनकी जो फजीलत बयान की, उसकी कुछ मिसालें मैं आपके सामने रखना चाहूंगा। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के एक मकाम पर फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनू बिस्सब्र वस्सलाह इन्नल्लाह मअस्साबिर, कि ऐ ईमान वालों सब्र और सलाम के जरिए अल्लाह की मदद तलब करो, मदद हासिल करो। उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, कि अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ, गोया के सब्र करने वालों को अल्लाह की माइयत, अल्लाह की नुसरत और अल्लाह का साथ मिल जाता है, और जिसको अल्लाह की मानियत और नुसरत मिल जाए वो कभी नाकाम और नामुराद नहीं होता। और सब्र करने वालों को अल्लाह ताला ने एक और मौके पर बशारतें सुनाई, तीन बशारतें अल्लाह ताला ने एक ही आयत करीमा में बयान की, कि अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबा قالوا انا لله وانا اليه راجعون اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون। कि जब किसी इंसान पर कोई मुसीबत की घड़ी आती है वो सब्र करता है और ये कलिमात अदा करता है, انا لله وانا اليه راجعون, तो अल्लाह ताला ने तीन किस्म की बशारतें उसके लिए सुनाई। बशारतें क्या है? सबसे पहले अल्लाह ताला ने बताया कि उसके लिए अल्लाह की तरफ से सलात, अल्लाह की तरफ से सलात का इमाम कहवी रहमतुल्लाह ने इसकी तफसीर करते हुए कहा कि अल्लाह ताला की मगफिरत उसको मिल जाती है, यानी अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ करता है। और बाद मुफस्सिरीन ने कहा कि सलात से मुराद अल्लाह ताला ऐसे बंदे का जिक्र अपने फरिश्तों के सामने फख्र के साथ करते हैं, उसकी तारीफ बयान करते हैं कि मुसीबत के मौके पर ये बंदे ने सब्र से काम लिया, बंदे ने सब्र का दामन अपने हाथ से नहीं छोड़ा, तो अल्लाह मुसीबत पर सब्र करने की वजह से उसकी तारीफ फरिश्तों के सामने करते हैं। और अल्लाह ताला ने दूसरी बशारत सुनाई कि वह रहमा, अल्लाह ताला की रहमत बंदे को मिलती है, रब की रहमत हासिल होती है। और तीसरी बशारत सुनाई वह उलाइका हुमुल मुहतदून, कि ये बंदे हिदायत पाएंगे, किसकी तरफ? रहनुमाई और हिदायत किसकी तरफ? या तो जन्नत की तरफ या तो सही रास्ते की तरफ, दुनिया में सही रास्ते की तरफ हिदायत पाएंगे, और आखिरत में ऐसे लोग जन्नत का रास्ता पालेंगे, जन्नत की तरफ रास्ता इनको दिखाया जाएगा। और सब्र करने वालों के लिए अल्लाह ताला ने एक फजीलत बयान करते हुए ये भी फरमाया
کہ فرشتے جب جب جنت میں صبر کرنے والوں کے پاس داخل ہوں گے تو سلام کریں گے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سلام علیکم بما صبرتم، کہ اللہ تعالیٰ کی تم پر سلامتی ہو اس کی وجہ سے جو تم نے دنیا میں صبر کیا. دنیا میں صبر کرنے کی وجہ سے تم پر اللہ کی سلامتی ہو کر فرشتے جب جب جنت میں داخل ہوں گے تو ان کے لیے صبر کرنے والوں کے لیے سلامتی کی دعا کریں. میرے محترم مسلمان دوستو، عموماً بندے کو تین مواقع پر صبر کی ضرورت پڑتی ہے. تین اوقات، تین مواقع جہاں پر انسان کو صبر سے کام لینا چاہیے. امام ابن قیم رحمہ اللہ نے فرمایا، عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کے حوالے سے کہتے ہیں کہ انسان کو صبر کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتے ہیں. سب سے پہلا موقع اللہ کی عبادت کرتے ہوئے انسان کو تکلیف محسوس ہو، مشقت پیش آتی ہے. جو مشقت، جو تکلیف انسان کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہوئے پیش آتی ہے، انسان کو چاہیے کہ اس پر صبر سے کام لے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات میں اللہ کی عبادت کے لیے، نماز کے لیے قیام کرتے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروں میں ور پڑا. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے سوال کیا، پوچھا کہ یا رسول اللہ اتنی زیادہ اجتہاد کی کیا ضرورت؟ اللہ تعالی نے آپ کے اگلے اور پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دیا، سارے گناہوں کو وقت دیا ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اے عائشہ، افلا اقول عبدا شکورا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ ہوں؟ اللہ کی بہت ساری نعمتیں ہیں، کیا اس پر میں اللہ کا شکریہ ادا نہ کروں؟ اللہ کا شکر ادا نہ کرو، آپ اندازہ لگائیں نبی علیہ السلام جن کے گناہوں کو اللہ نے معاف کر دیا تھا، وہ قیام کرتے، اتنا قیام کرتے کہ پیر سوکھ جاتے، پیروں میں وقت آ جاتا. اگر نبی علیہ السلام کی یہ حالت تھی تو ہم آپ مسلمانوں کو چاہیے کہ عبادت کے موقع پر، قیام کے موقع پر، نماز کے موقع پر، روزے کی حالت میں جو مشقت، جو تکلیف ہوتی ہے ان پر صبر سے کام لے. اللہ تعالیٰ کے پاس بڑا انعام ہے، بڑا اجر ہے ایسے انسانوں کے. اور دوسرا موقع انسان کو گناہوں کو ترک کرنے پر جو مشقت ہوتی ہے، جو تکلیف ہوتی ہے، اس پر انسان کو صبر کرنا چاہیے. کسی انسان سے کہا جائے کہ بھائی یہ گناہ کر لو، یہ حرام چیز ہے، ترک کر دو، انسان کو تکلیف ہوگی، مصیبت ہوگی، مشقت پیش آئے گی، لیکن اس مشقت کو انسان برداشت کرتے ہوئے صبر کر لے، گناہ کو ترک کر لے، اللہ تعالیٰ کے پاس بڑا انعام ہے، بڑا اجر ہے، بڑا ثواب. اللہ کے نبی علیہ السلام نے عرش کے سائے میں جو لوگ جگہ حاصل کریں گے، جگہ پائیں گے، ان میں سے ایک شخص کا تذکرہ فرمایا، ایک شخص کا ذکر کیا کہ وہ انسان ذات ہوتے مراد ہو ذات من سے بھی پہنچا، ایک خوبصورت عورت، حسب نسب والی، منصب والی، جس کا مقام ہے، جس کا مرتبہ ہے معاشرے میں، ایسی خوبصورت عورت انسان کو معصیت کی طرف بلاتی ہے، گناہ کی دعوت دیتی ہے. تو جب وہ گناہ کی دعوت دیتی ہے، معصیت کی طرف بلاتی ہے، وہ کہتا ہے انی اطاع اللہ، صبر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہوں، مجھے اللہ کا خوف ہے، اللہ کے خوف کا جو اظہار کرتا ہے معصیت کی طرف دعوت دینے کے بعد، ایسے انسان کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے تلے جگہ عطا فرمائے گا جس دن عرش کے سوا کوئی اور سایہ نہیں. جو انسان مصیبت جھیل لیتا ہے، تکلیف کو برداشت کر لیتا ہے، گناہ کو ترک کرتے وقت اللہ تعالیٰ بڑا انعام، بڑا فضل اس کو قیامت کے دن عطا کرے. اور تیسرا موقع اللہ تعالیٰ بندے کے حق میں کوئی ایسی چیز مقدر کر دیا ہے جو اس کے لیے باعث تکلیف، مشقت اور مصیبت کا باعث ہے. جیسے کسی بندے کے حق میں اللہ نے بیماری کر دیا، کسی بندے کے حق میں اللہ تعالیٰ نے مال اس کا ضائع ہو گیا،
تجارت میں خسارہ ہو گیا، کسی بندے کے اللہ تعالیٰ نے اولاد کو اٹھا لیا، کسی بندے کی اللہ تعالیٰ نے بیمار کر دیا، آنکھیں مقیم ہو گئی، کوئی مصیبت آ گئی، ظاہری یا باطنی، بندہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر صبر کر لیتا ہے تو ایسے بندے کے لیے رب کے پاس بڑا انعام ہے، بڑا مرتبہ ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اللہ کے فرشتے کسی انسان کے پاس آتے ہیں، اس کی اولاد کو اس سے چھین لیتے ہیں، اولاد کی نعمت اس سے چھین لی جاتی ہے اور وہ قبض ہو جاتی ہے، اور وہ قبض کرنے کے بعد اللہ کے فرشتے رب کے دربار میں آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے سوال کرتے ہیں، فرشتوں سے کہتے ہیں اگر تو مولد عبدی و ثمرت عبدی فماذا قال عبدی، کہ تم نے میرے بندے کے لڑکے کو مجھ سے چھین لیا، اس کے طریقے کے کپڑے کو مجھ سے جدا کر دیا، فماذا قال عبدی، میرے بندے نے اولاد چھین جانے کے بعد کون سے کلمات اپنی زبان سے اس نے ادا کیا، کیا کہہ رہا تھا، کون سے کلمات اس کی زبان سے ادا ہو رہے تھے، فرشتے کہتے ہیں کہ اے اللہ اولاد چھین جانے کے بعد اس کے کلیجے کے ٹکڑے کو اس کے چھین لیے جانے کے بعد تیرا بندہ تیری تعریف بیان کر رہا تھا، حمید رسول جا وہ تو تیری تعریف بیان کر رہا تھا اور ساتھ میں کہہ رہا تھا انا لله و انا الیہ راجعون، یہ الفاظ کی زبان پر تھے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتے ہیں ابن مولاہ بین الجنہ وہ سمبو ہو گئی تھا، اے میرے فرشتوں میرے بندے کے لیے جنت میں ایک گھر بنا، ایک گھر بناؤ اور اس گھر کا نام رکھنا بیت الحق، تعریف والا گھر، کی مصیبت کے موقع پر میرے بندے نے میری تعریف کی، میری حضرت نہ بیان کی، میری بڑائی میری کبریائی بیان کی، وہ نہیں گھبرایا، اس نے گھبرا حق کا مظاہرہ نہیں کیا، صبر سے کام لیا، بدلے میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ابن لہ ہوئی بنت جنہ، جنت میں اس کے لیے گھر بناؤ، وہ سمبا ہو بیت الحق اور اس کو نام دو بیت الحق کی یہاں والا مصدر حاکم کے قول روایت ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی اس حدیث کے راوی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کوئی بندہ بیمار ہوتا ہے، بستر پر بیماری کی حالت میں پڑ جاتا ہے، اللہ تعالی وہ فرشتوں کو بھی فرشتے آتے ہیں سر کے پاس، فرشتے بیٹھ جاتے ہیں، عیادت کرنے والے جب اس کی عیادت کرنے کے لیے آئے تو فرشتے اس کے سر کے پاس حاضر ہوتے ہیں، حالت اس کی دریافت کی جاتی ہے، وہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے، اللہ کی تعریف کرتا ہے، فرشتے رب کے دربار میں حاضر ہوتے ہیں، رب کے دربار میں جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ حالانکہ خوب جاننے والے اس کے باوجود اللہ تعالیٰ فرشتوں سے سوال کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ عیادت کرنے والے جب اس کے پاس آ رہے تھے، اس کے احوال دریافت کر رہے تھے، میرے بندے نے کیا کہا، تو اللہ تعالیٰ کے فرشتے کہتے ہیں اے اللہ مصیبت کی تکلیف کی اس گھڑی میں تیرا بندہ تیری تعریف کر رہا ہے، تیری بڑائی بیان کر رہا تھا، اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتے ہیں کہ میرے فرشتوں گواہ رہنا اس بات پر کہ اگر میں نے اپنے بندے کو اس بیماری میں موت دے دی تو مرنے کے بعد میرا عمدہ سیدھے جنت میں جاتا، جنت میں جانے سے اس کے لیے کوئی آڑ نہیں ہوگی، کوئی بھی رکاوٹ نہیں، ادھر اس کی وفات ہوتی ہے، انتقال ہوتا ہے اور ادھر بندہ جنت میں داخل ہوتا ہے، اور اگر میں نے اپنے بندے کو صفا دے دیا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اقدر تو اللہ پر خیر مل رہا ہے وجب خیر مل رہا ہے ثم یستر کی مطابق، کہ اگر میں نے اپنے بندے کو صفا دے دیا، اگر جسم کے کسی حصے کا خون خراب ہو جائے، رب کا وعدہ ہے، اللہ نے کہا کہ تازہ خون میں بناؤں گا، جسم کے کسی حصے کا وہ سڑ جائے گل جائے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تازہ خون میں بناؤں گا، اس کے بعد بندہ تازہ دم ہو کر اپنے جان میں لگ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اس کو گناہوں سے ایسے پاک کر دیتا ہوں جس طرح کے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتے ہوئے وہ بندہ گناہوں سے پاک، آ بندہ کا جگہ
مصیبت کے وقت، تکلیف کے وقت اللہ تعالیٰ جو پیر مقرر کرتا ہے اس پر صبر سے کام لے بندہ، تو اللہ تعالیٰ جنت میں جگہ عطا فرمائے گا، اور اگر وہ کا حیات ہو تو اس صورت میں اللہ تعالیٰ اس کو گناہ سے پاک کر دے گا۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ نے عروہ بن زبیر رضی رحمہ اللہ کا ایک واقعہ بیان کیا، دوستو میں نقل کر کے اپنے بات کو ختم کروں گا۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں عزت الصابرین میں کہ عروہ بن زبیر رحمہ اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ ولید ابن عبد الملک جو خلیفہ تھا اس سے ملنے کے لیے اپنی اولاد کی لے کر، اپنے ایک بچے کو لے کر جس کا نام محمد تھا اس کو لے کر اس کے دربار میں حاضر ہوتے ہیں، بڑا خوبصورت بڑا پیارا بچہ، خلیفہ کے درباریوں نے اس کو دیکھا، دیکھ کر اس کی تعریف کی، تعریف کرتے ہوئے اور رب کا نام نہیں لیا، اللہ کی بڑائی میں یاد نہیں کی، سبحان اللہ ماشاءاللہ اس قسم کے جو جملے ہوتے ان کا استعمال نہیں کیا۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ اور راوی کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ ان کے ان کلمات کی وجہ سے بچے پر نظر بد کا اثر، نظر بد کا اثر ہونا تھا کہ بچہ جاتے ہوئے خلیفہ کے دربار سے نکلتے ہوئے گھوڑوں کے پاؤں کے تلے رام دیا جاتا ہے، بچے کا انتقال ہو جاتا ہے اور وہ زبیر رضی رحمہ اللہ کے پاس یہ خبر پہنچائی جاتی ہے کہ تمہارے بچے کا انتقال ہو گیا، سب اس سے کام لیتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ نے عطا کیا تھا، امانت تھی، اس امانت کو اللہ نے لے لیا، امانت کو اللہ نے چھین لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی آسمائی یعنی ختم نہیں ہوتی بلکہ ان کے پیرے میں کیڑے لگ جاتے ہیں، کیڑے کھانا شروع ہو جاتے ہیں۔ ولید نے خلیفہ نے اطفا کو جمع کیا، تفریق ہوئی تو سارے اطفا اس بات پر متفق ہو گئے کہ پیر کو کاٹنا لازمی ہے، پیر نہ کاٹا گیا تو پورے جسم میں یہ بیماری سرایت کر سکتی، پورے جسم میں پھیل سکتی ہے۔ ادیبا کے اتفاق کے بعد پیر کو کاٹا جانے لگا اور اللہ نے کہا کہ یہاں بے خوشی کی دوا دی جائے گی، بے خوشی کی دوا دی جائے گی، آپ کو لینا ہے؟ کہا کہ اس دوا میں کیا انسان کو کوئی تکلیف آتی ہے، کوئی مصیبت آتی ہے، کیا انسان کو کوئی اثر ہوتا؟ کہا آپ بے خوش ہو جائیں گے۔ کہا کہ میں یہ دوا لینے کے لیے تیار نہیں ہوں، مجھے چھوڑ دو، رب کی عبادت میں اپنے آپ کو مشغول کروں گا، تو اللہ کی عبادت کرتے ہوئے میرے پیر کو کاٹ دینا، اللہ کی عبادت میں مصروف ہو جاتے ہیں، رب کی عبادت کے درمیان ان کے پیر کو کاٹ دیا جاتا ہے، ان کو احساس تک نہیں ہوتا۔ آپ اندازہ لگائیں کہ رب کی عبادت میں کھڑے ہوتے کیسے اللہ کی عبادت کرتے، کیسے اپنے آپ کو رب کی عبادت میں مصروف ہو کر دنیا و ما فیہا سے بے فکر ہو جائیں۔ میرے محترم مسلمان دوستو، پیر کو کاٹ دیا جاتا ہے، پیر کو کاٹنے کے بعد اور وہ پیر کو اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تو جانتا ہے کہ کبھی میں تیرے ذریعے کسی حرام چیز کی طرف قدم نہیں اٹھایا، تجھے حرام کام کے لیے استعمال نہیں کیا، رب کو راضی کرنے والی جو چیز تھی اسی لیے میں نے تیرا استعمال کیا۔ بوسا لیتے ہیں، خوشبو لگائی جاتی ہے، سویا جاتا ہے، اس کے بعد اس پیر کو دفن کر دیا جاتا ہے اور وہ مدینہ واپس آتے ہیں۔ عیادت کرنے والے لوگ آتے جاتے تھے تو عروہ بن زبیر رحمہ اللہ یہ آیت پڑھا کرتے تھے، لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا، کہ اس سفر نے ہم کو تھکا دیا، ہمارا بچہ جدا کر دیا گیا، چھین لیا گیا، بیت کو کاٹ دیا گیا۔ لیکن اس آیت کی تلاوت کے ساتھ ساتھ کہا کرتے تھے کہ اگر اللہ نے ایک بیت کو لے لیا ہے دوسرا بیت سلامت، دوسرا پیر صحیح قائم ہے، دو ہاتھ صحیح قائم ہے، عقل اپنی جگہ ہے، دل اپنی جگہ کام کر رہا ہے، زبان اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے کافی ہے، ان ساری چیزوں کو اللہ نے باقی رکھا ہے۔ اگر ایک پیر لے لیا، یہ رب کی آزمائش ہے جس پر ہم سر سے کام لیں گے، کبھی ہم نے پیر سے کاٹے جانے پر، بچے کے جدا ہونے پر شکوا نہیں کیا، شکایت نہیں کی۔ میرے محترم مسلمان دوستو، ہم انسانوں کو چاہیے کہ بہت سارے مسائل آتے ہیں، مشکلات آتے ہیں، مسائل اور
اور مشکلات کا خود دل کے ساتھ مقابلہ کرے، صبر سے کام لے۔ صبر کرنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس بڑا انعام ہے، بڑا اکرام ہے۔ جیسے کہ میں نے شروع کیا، یہ کامیابی کی ضمانت ہے۔ اللہ تعالیٰ کی نصرت اور مدد صبر کرنے والے کے ساتھ ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے فرشتے جنت میں داخل ہونے کے بعد اس کے پاس آتے ہیں اور سلامتی کی دعا کرتے ہیں۔ اتنی فضیلتیں اگر حاصل کرنا چاہتا ہے تو انسان کو چاہیے کہ مصائب پر صبر سے کام لے۔ رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو مصائب پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جب تک زندہ رہتے ایمان و اسلام پر زندہ رہتے موت دے دو اللہ تو ایمان کو موت عطا فرمائے۔ آمین۔ اور آپ الحمد للہ۔